जहाज गिरे हुए, आग लगी हुई, काफिलों पर मिसाइल बरसते हुए, ये सब कुछ नजर आ रहा है। अब एक नया हुक्म दे दिया है और ये वैगनर आर्मी अब मॉस्को की तरफ जा रही है। मॉस्को की एंट्रेंसेस पर टैंकर खड़े हुए हैं, टैंक खड़े हुए हैं, कंटेनर के पीछे कंटेनर, और बना दो इसको पूरा इस्लामाबाद, ऐसी की तैसी कौन अंदर आ सकता है। तुर्की ने रूस की मुकम्मल सपोर्ट का ऐलान भी कर दिया है। मसला यह है कि प्रिगोजिन का ये कहना है कि इन्होंने हमें एक ऐसी जंग में धकेला जो जंग बनती नहीं थी, यूक्रेन वाली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ और आज 24 तारीख, हफ्ते का दिन, जून की 24 तारीख। आपने एक अच्छा काम दे दिया है, मुझे हुक्म है, मैं इस पर अमल दरामद कर रहा हूँ। आप में से बहुत से दोस्तों ने बड़ी शिद्दत के साथ हुक्म दिया था, तो इसलिए मैं इस पर अमल दरामद करता हूँ। अच्छा, ये जो मॉस्को की सूरत हाल है, रूस की सूरत हाल है, इस सूरत हाल पर बात करेंगे। एक तो बहुत अहम सवालात हैं जिनका जवाब हमें कहीं नहीं मिल रहा। मैंने कुछ ऑफिशियल से भी जानने की कोशिश की, कुछ खंगालने की कोशिश की, वहां पर भी जवाब नहीं मिला। ये जो लड़ाई हो रही है, आपको तो बाकायदा इसमें सोशल मीडिया पर जो हेलीकॉप्टर हैं वो गिरे हुए, जहाज गिरे हुए, आग लगी हुई, काफिलों पर मिसाइल बरसते हुए, ये सब कुछ नजर आ रहा है। हो क्या रहा है, इसकी बात करते हैं। रूस की सूरत हाल की सूरत हाल है क्या? रूस में एक मिलिशिया है, और ये मिलिशिया, ये प्राइवेट आर्मी, ये जो है, ये व्लादिमीर पुतिन के बहुत करीबी दोस्त, उनके बड़े पक्के साथी पहले के, उनकी है। और इनका नाम है येवगेनी प्रिगोजिन। इन्होंने अपनी इस वैगनर आर्मी को अब एक नया हुक्म दे दिया है और ये वैगनर आर्मी अब मॉस्को की तरफ जा रही है। ये जो शहर है रूस का, रोस्टोव, यहाँ इन्होंने पहला कब्जा किया, और इस पहले कब्जे में इन्होंने इनका जो बड़ा मिलिट्री हेडक्वार्टर है उस पर कब्जा किया। और इनका ये कहना है एक गोली नहीं चलानी पड़ी और रोस्टोव ऑन डॉन का मिलिट्री हेडक्वार्टर हमारे कब्जे में आ गया। अभी जो रोस्टोव है, जो आप मैप में देख रहे हैं, ये है यूक्रेन की सरहद के बिल्कुल साथ, वही यूक्रेन जहां पर लड़ाई में इसी वैगनर आर्मी ने रूस के लिए सबसे बड़ा काम किया था। अब ये वैगनर आर्मी, यूं समझ लें कि यूक्रेन में लड़ रही थी, पलट के वापस रोस्टोव में आई, और वहां कब्जा करने के बाद अब ये मॉस्को की तरफ जा रहे हैं। रोस्टोव से मॉस्को का फासला तकरीबन 12 घंटे है। अब जो आखिरी इत्तेलात है उसके मुताबिक ये लोग मॉस्को से कुछ 2-2.5 घंटे की दूरी पर रह गए हैं। मॉस्को से नज़दीक एक और छोटा शहर है, तो मॉस्को ओब्लास्ट इसका गालिबन नाम है, वहाँ ये लोग पहुँच चुके हैं। सड़कों पर रुकावटों को हटाने के जो मनाजिर हैं वो नज़र आ रहे हैं, और ये आर्मी जो है आगे बढ़ रही है। प्रिगोजिन का कहना है कि हम जाएंगे, कब्जा करेंगे और हर हद तक जाएंगे, हमें नहीं रोका जा सकता। ये तो वो रेटरिक है जो आपको हमेशा सुनने को मिलता है ऐसी सूरत हाल में। अब इस वक्त जो मॉस्को की सूरत हाल है, प्रिगोजिन की, वैगनर आर्मी की मैंने आपको सूरत हाल बता दी। मॉस्को की सूरत हाल क्या है? मॉस्को की एंट्रेंसेस पर टैंकर खड़े हुए हैं, टैंक खड़े हुए हैं। वहां पर उन्होंने अपनी तैयारी कर ली है लड़ाई की। वहां वैसे अगर कोई उनके पास भी राना सनाउल्लाह होता तो उनसे कहता, यार लगाओ एक कंटेनर, उसके ऊपर कंटेनर, कंटेनर के अंदर मिट्टी, कंटेनर के पीछे कंटेनर, और बना दो इसको पूरा इस्लामाबाद, ऐसी की तैसी कौन अंदर आ सकता है। लेकिन नहीं, ऐसा होता नहीं है ना जंगों में। तो ये जंग की सूरत हाल है। उन्होंने वहां पर अपने टैंक शैंक खड़े करके इस्तकबाल की तैयारियां शुरू कर दी हैं। शहरी रोस्टोव ऑन डॉन से भी भागते हुए नजर आए और यहाँ से भी भागते हुए नजर आ रहे हैं। बड़ी खौफनाक सी सूरत हाल है। इस खौफनाक सी सूरत हाल में कई मकामात पर जो एक आम आदमी है वो प्रिगोजिन की इस आर्मी का साथ देता हुआ नजर आ रहा है। इनको लोग खाना दे रहे हैं, इनको पानी दे रहे हैं, इनके हक में नारे बुलंद कर रहे हैं और कह रहे हैं ये लोग ठीक है। तो ये सूरत हाल है। मसला क्या है? अंदर जो भी बिगड़ा है उसके नतीजे में, बल्कि नहीं, मसला क्या है इससे पहले एक और चीज़ जान लीजिए। वो ये है कि व्लादिमीर पुतिन के बारे में खबर ये है, 2 खबरें। एक खबर ये है कि वो छोड़कर भाग गए हैं मॉस्को और कहीं चले गए हैं, नज़दीक किसी शहर में मौजूद हैं, और उन्होंने आसपास की जो रियासतें और मुल्क हैं
ان سے رابطہ کیا ہے اور کہا ہے سپورٹ چاہیے، ترکی سے رابطہ کیا ہے، باقی لوگوں سے رابطہ کیا ہے اور کہا ہے کہ مکمل سپورٹ چاہیے۔ ترکی نے روس کی مکمل سپورٹ کا اعلان بھی کر دیا ہے طیب اردوغان صاحب نے۔ اب یہ صورتحال ہے، اور دوسرا اس میں بیان یہ ہے کہ نہیں، وہ شاید کریملن سے، وہاں کے صدارتی محل سے نکل آئیں، لیکن ہے ماسکو میں۔ یہ دعوے اس طرح سے سامنے آ رہے ہیں، اور اب بھی جو رشین فورسز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس صورتحال کو سنبھال لیں گے، کوئی بہت بڑا ایشو نہیں ہے۔ پریگوزن کا کہنا ہے کہ میرے ساتھ روس کی فوج کے اندر موجود لوگ موجود ہیں، اور یہ لوگ جو ہے یہ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، ہم قبضہ کر لیں گے، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وہ جو وہاں پہ وزارت دفاع کے حکام ہیں خاص طور پر ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ پیوٹن تو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ فوج کے خلاف، ملک کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں، ان کے خلاف بغاوت کے مقدمے چلیں گے، ان سے نمٹا جائے گا، ایسی کی تحسین کی۔ پریگوزن کیا کہہ رہے ہیں؟ پریگوزن یہ کہہ رہا ہے، اگر آپ پریگوزن دیکھ رہے ہیں اس وقت اپنی اسکرین پر، تو یہ بالکل وہ جو اگنی پتھ تھی دوسری والی، رتک روشن والی، اس میں جو سنجے دت تھا نا، کانچا چینا، اس کو یاد کریں اور اس پریگوزن کو دیکھیں، آپ کو یہ پورا کانچا چینا نظر آئے گا۔ اچھا، کانچا چینا کو چھوڑیں، تو یہ لوگ جو ہیں یہ اب قبضہ کر لیں۔ پیوٹن بھائی صاحب جو ہیں ان کو آس پاس کے ملکوں کی مدد بھی چاہیے۔ تو یہ سچویشن ہے وہاں کی، اور اب ان حالات میں مسئلہ یہ ہے کہ پریگوزن کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ہمیں ایک ایسی جنگ میں دھکیلا جو جنگ بنتی نہیں تھی، یوکرین والی، اور انہوں نے ہمارے ساتھ دغا کی ہے۔ 2000 کے قریب فوجی ہمارے مارے گئے، ویگنر آرمی کے اور رشین آرمی کے ڈھیروں فوجی، انہوں نے ان کے نمبرز چھپائے لوگوں سے، ان کی لاشیں چھپائی ہیں تاکہ یہ دکھایا جا سکے کہ جنگ میں ہمیں زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ ویسے جو یوکرین سے جنگ ہے جو 24 فروری کو شروع ہوئی تھی، عمران خان صاحب گئے ہوئے تھے، اور پھر اس کے بعد یہ جنگ جو ہے وہ چلتی چلی آ رہی ہے۔ پدا سا یوکرین، یہ بڑا سا رشیا، لیکن وہ یوکرین رشیا سے لڑ رہا ہے اور مسلسل لڑ رہا ہے، اور یوکرین کا دعویٰ، امریکہ کا دعویٰ، CNN کا دعویٰ، یعنی پرو یوکرین جو ذرائع ابلاغ ہیں یا انفارمیشن دینے والے ہیں، ان کا تو یہ کہنا ہے کہ روس کی بڑی بری حالت کی، بہت مار پڑی ہے۔ وہ تو کوئی 2-2.5 لاکھ کے قریب کا نمبر بتاتے ہیں جو روس کو جانی نقصان ہوا ہے۔ جو روسی پروس نمبر ہے وہ نقصان زیادہ نہیں بتا رہا، یعنی وہ کہتے ہیں اگر روس کا نقصان ہوا ہے 7,000 کے قریب، تو یوکرینین کا نقصان جو ہے وہ کوئی 12-14 ہزار کے قریب ہوا ہے۔ آزاد جو نمبرز ہیں وہ 20,000 کے قریب کا نمبر بتاتے ہیں۔ یہ والی سچویشن ہے اس لڑائی میں۔ تو اب ویگنر آرمی کو سب سے بڑی سپورٹ کہاں سے مل رہی ہے؟ یوکرین نے دیکھا یہ آپس میں اندر لڑائی ہو رہی ہے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم بھی ماریں گے، ہم سے تو لڑائی ہو رہی ہے، ہم سے تو جنگ ہے۔ تو انہوں نے پیچھے سے اپنی جو لڑائی ہے اور جو مارنے کی صلاحیت ہے اس کو اور بڑھا دیا، تو وہ بھی روس کو اب ہٹ کر رہے ہیں۔ یہ والے حالات ہیں۔ ان حالات میں یہ جو پکچر آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ پکچر بالکل صحیح عکاسی کرتی ہے۔ نیچے دیکھیں جو پڑا ہوا ہے، جس کو مار پڑی ہے، یہ بھی رشیا ہے۔ یہ جو اوپر بیٹھا ہوا مار رہا ہے یہ بھی رشیا ہے، اور جو پیچھے فلم بنا رہا ہے یہ بھی رشیا ہے۔ تو یہ اندر کی لڑائی ہے۔ اس اندر کی لڑائی میں سب سے بڑا سوال جو میرے اور آپ کے لیے پریشان کن سوال ہے اور ہونا چاہیے، وہ ہے کہ اندر ہر جگہ جب ایسے حالات ہوتے ہیں نا، تو ہم جاننا چاہتے ہیں وہاں پاکستانی کتنے ہیں، وہ پاکستانی کس حال میں ہیں، اور ہمارے سفارت خانے کا ان سے رابطہ کیسا ہے، کس طرح سے تیار ہیں وہ ان پاکستانیوں کو ان حالات سے نکالنے کے لیے۔ اس سلسلے میں مجھے موفا کی ویب سائٹ پہ، منسٹری آف فارن افیئرز، ٹویٹر پہ، کہیں بھی کوئی جواب نہیں ملا۔ وہ دوست جو دفتر خارجہ کی معاملات جانتے ہیں ان سے معلوم کیا، انہوں نے کہا کوئی جواب نہیں ہے۔ میں نے کہا اس پر کوئی پریشانی ہے؟ انہوں نے کہا ان کے سوشل میڈیا کو جا کے دیکھیں تو وہ ہنا ربانی کھڑ صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تعریفوں میں مصروف ہیں، ککھ نہیں پتا انہیں۔ تو یہ حالات ہیں۔ ان حالات میں روس میں بسنے والے، یہ کوئی 14-14.5 کروڑ کی آبادی کا ملک اور کوئی 1,20,00,000 کی آبادی کا ماسکو، اس میں بسنے والے جو 1200-1300 پاکستانی ہیں، ان کے بارے میں خاک نہیں پتا ہمارے حکام کو، اور یہاں پر ان کے گھر والوں کو معلومات دی جائیں یہ بھی نہیں پتا۔ تو وہ بیچارے پریشان ہیں۔ حکومت پاکستان اپنے مسائل میں الجھی ہوئی ہے، اور وہ ہمیشہ سے ہی اپنے مسائل میں الجھے ہوئے تھے۔ انہیں چاہیے کہ ان کے گھر والوں کو کچھ بتائیں کہ یہ بیچارے کس حال میں ہیں، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کو اگر واپس لانے کی ضرورت پڑے گی تو ان کی اسٹیٹ آف ریڈینس کیا ہے ہمارے حکام کی۔ اس سوال کا جواب ضرور ملنا چاہیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔